السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ میوزیم ہے مدینہ کا, اور اس میوزیم کو ضرور ضرور دیکھنا چاہیے لوگوں کو, اور یہاں بہت زیادہ معلومات الحمدللہ ہوتی ہیں مدینہ کی ہسٹری, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور تمام چیزوں کے بارے میں الحمدللہ. اور بڑا مزہ آیا یہاں پر, اور آپ کو بھی چاہیے کہ اس کی جو ہے جب بھی مدینہ آئیں تو آپ یہاں ضرور آئیں, اور بہت زیادہ اس کا جو ہے وہ بھی نہیں ہے کرایہ, آواز بھی ادھر آ جائے گا. یہ میوزیم ہے مدینہ میں, اور اس کو دیکھنا بہت ضروری ہے. یہاں بہت زیادہ معلومات ہوتی ہے مدینہ کے بارے میں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے مبارک کے بارے میں, حضرت علی, حضرت عمر, حضرت ابو بکر کے بارے میں, اور ہسٹری مدینہ کی, یہ ساری چیزیں. تو یہاں آنا بہت ضروری ہے, اور بہت پرانی پرانی چیزیں یہاں ہسٹوریکل رکھی ہوئی ہیں الحمدللہ, اور یہاں آنا ضروری ہے. بس یہ بہت اچھی جگہ ہے, بہت معلومات ہوتی ہے, کرایہ بھی زیادہ نہیں ہے یہاں کا, اور یہاں بس 25 ریال انٹر ہونے کا ہے. اور ٹیکسی کے لیے آپ مجھے فون کریں, میں آپ کو بتاؤں گا کس کے ساتھ آنا ہے آپ کو, اور ٹیکسی کا ارینجمنٹ میں آپ کے لیے کروں گا انشاءاللہ. یہ ہمارے اصغر صاحب ہیں, ماشاءاللہ ہم کو یہاں لے کر آئے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا اور ہم کو موقع دیا ان سے ملنے کا الحمدللہ, اور آج جو ہے ہم لوگ یہاں پر موجود ہیں الحمدللہ. السلام علیکم.